नून लीग ने आज एक और फैसला किया है। इसाक डार के हवाले से नून लीग ने क्या फैसला किया है, नवाज शरीफ के साथ नून लीग क्या करने जा रही है, आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। इसके अलावा 9 मई के केस में एक शख्स को गिरफ्तार किया गया, आज उस शख्स की शहादत हो गई। किस तरह हुई, उसकी फैमिली वाले क्या कहते हैं, उस शख्स के साथ क्या किया गया, आपको आज के व्लॉग में बताएंगे। उसके अलावा आज कराची वालों ने, सखर वालों ने, हैदराबाद वालों ने, गोटकी वालों ने, सिंध वालों ने कमाल कर दिया। आज उन्होंने क्या किया आपको बताएंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, नया पाकिस्तान यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, सपोर्ट करें। बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह दिल्ली के हवाले से आपको अपडेट देते रहेंगे। पहले बात करते हैं नून लीग के फैसले के हवाले से। नून लीग ने नवाज शरीफ के जो समधी हैं इसाक डार साहब, उन्हें नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर कर दिया है। इन्हें अपनी फैमिली के अलावा, अपनी भतीजी के अलावा, चचा के अलावा, अब्बा अम्मा, इन सब के अलावा इन्हें कोई शख्स नहीं मिलता पूरी नून लीग में। अगर किसी को सीएम बनाना है तो नवाज शरीफ साहब की बेटी बन जाएगी, कभी किसी को सीएम बनाना है तो शहबाज शरीफ साहब के बेटे बन जाएंगे, वज़ीर आज़म बनाना है तो हमजा साहब के वालिद बन जाएंगे, एक तरफ नवाज शरीफ बन जाएंगे। ये सारा जो सर्कल है एक ही फैमिली के गिर्द घूम रहा है। अगर ये सर्कल नहीं देखा गया तो सिर्फ तहरीक इंसाफ में नहीं देखा गया। पॉइंट की तरफ आते हैं। नून लीग ने आज इसाक डार साहब को नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर किया है। नून लीग ने मुकर्रर किया है, किसने किया है आप सब जानते हैं। इसाक डार साहब जो मफरूर थे, जो इश्तिहारी थे, जो बगोरे थे, जो मुलज़म थे, जो मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा लेकर यहाँ से भागे थे, उन्हें पहले तो एक स्पेशल त्यारे में पाकिस्तान लाया जाता है। आपने वो त्यारा भी देखा होगा, वो किसका त्यारा था। उसके बाद आपको पता है कि वो अदालतों में पेश होते हैं। अदालतों में पेश होते हैं, उनके केसेस इस तरह ख़त्म हो जाते हैं, उनके तमाम केसेस ख़त्म हो जाते हैं, बल्कि उनके लिए ऐसे स्पेशल अदालतें लगाई जाती हैं, ऐसे स्पेशल प्रोटोकॉल दिए जाते हैं। नवाज शरीफ साहब आते हैं तो अदालतें अपना अमला लेके, अपनी मशीनरी लेके एयरपोर्ट पहुंच जाती हैं, और जब ये डार साहब या कोई भी इनकी फैमिली में से अदालत पहुंचता है तो वहाँ कर्फ्यू लग जाता है। ये जाते हैं, इन्हें इंसाफ दिया जाता है, क्योंकि इनके लिए इंसाफ है, इन्हें इंसाफ दिया जाता है, और फिर ये यहाँ से चले जाते हैं। मरीम नवाज़ ने ठीक कहा था कि जो पलरे हैं वो बराबर किए जाएं। यकीनन इनके लिए पलरे बराबर किए गए हैं, बल्कि पलरे को झुका दिया गया है। आज इसाक डार साहब को, आज एक मुल्ज़म को, आज उस शख्स को जिसने इस मुल्क का पैसा लूटा, आज उसको इस मुल्क का नायब वज़ीर आज़म लगा दिया गया है। जो ज़्यादा पैसा लूटेगा उसे ज़्यादा बड़ा ओहदा दिया जाएगा। अब बात करते हैं नवाज शरीफ की। क्या नवाज शरीफ साहब को कबूतर उड़ाने के लिए, नवाज शरीफ साहब को आटे के थैले पे चिपकाने के लिए लेकर आए थे? अखबारों में तो बड़ी बड़ी खबर दी गई थी, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। आप जंग अखबार की ये खबर देखें, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। नवाज शरीफ जब पाकिस्तान आए तो उन्हें ये कहा गया कि हम आपको वज़ीर आज़म बनाएंगे, और जब वो पाकिस्तान पहुंचते हैं तो खबरें लगना शुरू हो जाती हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान पहुंच के। इवन के तब जो निगरान वज़ीर आज़म थे वो अनवारुल हक काकर साहब थे, लेकिन तब ही नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म कहने लग गए। लेकिन जैसा कि मैंने एक व्लॉग में कहा था, आपने पाकिस्तानी ड्रामों में अक्सर देखा होगा कि जो रिश्ता लेने आते हैं उन्हें छोटी पसंद आ जाती है, तो यकीनन इस हुकूमत का भी यकीनन यहाँ भी यही हिसाब हुआ है। नवाज शरीफ साहब को खुडे लाइन लगा दिया गया है। नवाज शरीफ जिसको वज़ीर आज़म कहकर पाकिस्तान लाया गया था, नवाज शरीफ जिसके लिए अखबारों में बड़े बड़े इश्तिहारात दिए गए थे, मीडिया पर खबरें नशर की गई थीं कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, लेकिन उस नवाज शरीफ के साथ क्या हुआ? जो नवाज शरीफ एक वक्त नारा लगाते थे, मुझे क्यों निकाला, आज वो एक नारा लगाने पर मजबूर हैं, लेकिन वो मीडिया पर आकर बता नहीं सकते कि मुझे क्यों बुलाया। अब नवाज शरीफ का क्या काम है? आपने जाना है तंदूर पे जाकर रोटियां चेक करनी है। अब नवाज शरीफ का काम सिर्फ यही रह गया है कि आटे के थैलों के ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर चिपका दी जाए। अब नवाज शरीफ कबूतर उड़ाने के लायक ही रह गए हैं। नवाज शरीफ को कहीं कबूतरबाजी किया करें, अब आपका काम ये नहीं है। आपके साथ बहुत बड़ा प्रैंक हुआ है जो आपको समझ भी आ चुकी है, लेकिन आप खामोश हैं, क्योंकि आपको पता है कि इधर बेटी बैठी है, इधर भाई बैठा है, लेकिन जो दर्द, जो तकलीफ़ आपके सीने में है वो हम भी समझ सकते हैं, वो तमाम पाकिस्तानी कौम वो दर्द, वो तकलीफ़ समझ सकती है। बात हो रही है नवाज शरीफ की। नवाज शरीफ को जिस तरह खुडे लाइन लगाया गया है, आपको पता है बड़ी मुश्किल से नवाज शरीफ को इलेक्शन फॉर्म 47 के तहत जितवाया गया। आपने नवाज शरीफ को इलेक्शन हरवा देना था।
کم سے کم نواز شریف کی تھوڑی سی عزت تو بچ جاتی کہ نواز شریف فارم 47 والے نہیں ہیں، لیکن نواز شریف یہ سوچ کر بیٹھے تھے کہ انہوں نے وزیر اعظم بننا ہے، لیکن وزیر اعظم شپ کے لیے آپ کو پتہ ہے کہ چھوٹا بھائی سامنے آ گیا، یقیناً چھوٹا بھائی بہت زیادہ پسند ہے، تو چھوٹا بھائی سامنے آیا اور وزیر اعظم بنا، بیٹی وزیر اعلیٰ بن گئی، اب سمدی صاحب کو نائب وزیر اعظم لگا دیا گیا ہے۔ میں نون لیگ والوں سے سوال کرنا چاہوں گا، کیونکہ اس جماعت کا نام پاکستان مسلم لیگ نون ہے، نون کا مطلب نواز شریف ہے، تو نواز شریف صاحب اس جماعت میں کدھر ہیں، نواز شریف صاحب عہدوں میں کدھر ہیں؟ اب یہ کہیں گے کہ ان کو عہدوں کی ضرورت نہیں ہے، اگر ضرورت نہیں تھی تو جو وزیر اعظم بلایا گیا، جو وزیر اعظم کہا گیا، جب سٹیج پر بلایا گیا لاہور جلسے میں وزیر اعظم نواز شریف کہا گیا، تب یہ سب کیا چل رہا تھا؟ ایک تو آپ کے سامنے یہ خبر رکھنی تھی۔ اب ایک بہت ہی افسوسناک خبر ہے جو آپ کو بتانی ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ 9 مئی کے کیسز میں جس طرح لوگوں کو اٹھایا گیا، لوگوں کے ساتھ ظلم و ستم کیا گیا، جس پہ چاہے 9 مئی کا مقدمہ ڈالو، اسے گرفتار کرو، اس پہ ظلم کرو، جو مرضی کرو، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ اسی طرح لاہور میں 9 مئی کے کیسز میں بہت سے لوگوں کو گرفتار کیا گیا، انہی میں ایک لطیف صاحب تھے جو لاہور کے رہنے والے تھے، ان کو 9 مئی کے کیس میں گرفتار کیا گیا، 8 ماہ ان کو جیل میں رکھا گیا۔ جب ان کی رہائی ہوئی تو وہ بہت کمزور ہو چکے تھے اور بیمار ہو چکے تھے، اور جب وہ بیمار ہو چکے تھے ان کی صحت دن بہ دن بگڑتی گئی، دن بہ دن بگڑتی گئی، اور وہ اپنی فیملی کو، اپنے اہل خانہ کو یہ کہتے تھے کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، مجھے بے گناہ جیل میں رکھا گیا ہے۔ آج ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، آج ان کی شہادت ہو گئی ہے، آج وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ اس دنیا کا ظلم سہ کر، اس دنیا کا ستم سہ کر، اس دنیا میں جو ان کے ساتھ کیا گیا وہ آج یہ سب سہ کر چلے گئے ہیں، اور روز محشر ان تمام ظالموں کی، ان تمام فرعونوں کی شکایت لگائیں گے، اور یقیناً ان کا گریبان پہ ہاتھ ہوگا، ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ نے یہ جو ظلم کیا، یہ جو ستم کیا، کیوں کیا؟ اب دیکھیں ان کی فیملی کی کنڈیشن کیا ہوگی، جن کا وارث اس دنیا سے چلا گیا، ان بیٹیوں کی کیا کنڈیشن ہوگی جن کا باپ اس دنیا سے چلا گیا۔ لطیف صاحب ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھنے والے تھے، آج اس دنیا سے چلے گئے، اور جب جیل سے 8 ماہ جیل رہنے کے بعد جب ان کی رہائی ہوئی تھی تو بہت کمزور ہو چکے تھے، اسی طرح کمزور ہو چکے تھے جس طرح بہت سے آپ نے لوگ دیکھیں جو جیل سے رہا ہوئے تو وہ بہت کمزور ہو چکے تھے۔ لطیف صاحب بھی اسی طرح کمزور ہو چکے تھے، اور آج وہ اپنا درد سہتے سہتے، اپنی فیملی کو کہتے کہتے کہ میرا کوئی قصور نہیں ہے، میں نے کچھ نہیں کیا، میں بے گناہ جیل میں رہا ہوں، آج وہ اس دنیا سے چلے گئے ہیں۔ میں ان کی مغفرت کی دعا کرتا ہوں، اور آپ سب سے بھی گزارش کروں گا ان کی مغفرت کے لیے دعا کریں، اور اللہ کے حضور یہ ضرور دعا کریں کہ جنہوں نے ان کے ساتھ ظلم کیا، جنہوں نے ذل شاہ کے ساتھ ظلم کیا، جنہوں نے ارشد شریف شہید کے ساتھ ظلم کیا، ان تمام لوگوں کو اس دنیا میں بھی سزا دے، اور اپنے جب قیامت کا دن ہوگا اور جب روز محشر کا دن ہوگا تب بھی ان لوگوں کو سزا دی جائے۔ ایک آپ تک یہ بات پہنچانی تھی۔ تیسرا، اب بات کرتے ہیں کراچی کے حوالے سے۔ کراچی والے یقیناً بڑی ہمت اور بڑی جرت والے ہیں، بڑے دل والے ہیں۔ کراچی والوں نے، سندھ والوں نے آج کمال کر دیا ہے۔ آج کراچی والوں نے ٹرین مارچ نکالا، پوری ٹرین تھی، اور ٹرین پہ ریلیز عمران خان کے پوسٹر لگے تھے، تحریک انصاف کے پرچم تھے، اور جو آج ٹرین مارچ کیا گیا یہ صرف اس وجہ سے کیا گیا کہ عمران خان کی رہائی کے لیے لوگوں کو موٹیویٹ کیا گیا، لوگوں کو پیغام پہنچایا گیا کہ آپ نے جب اسلام آباد کی کال دی جائے گی آپ سب نے اسلام آباد پہنچنا ہے اور عمران خان کو رہا کروانا ہے۔ اسی طرح سوابی میں آپ کو پتہ ہے دھرنا جاری ہے، اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، باقی جو بھی صورتحال ہوگی آپ کو بتاتے رہیں گے۔ حلیم عادل شیخ، اس کے علاوہ وہاں فہیم خان، عطا اللہ خان، جتنے تحریک انصاف کے وہاں سے سینئر ممبرز ہیں وہ آج اس ٹرین مارچ میں شریک تھے، اور انہوں نے عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی، اور جس طرح کراچی والے نعرے لگاتے ہیں جی اے عمران، اس طرح کے نعرے لگائے گئے، نعرہ عمران، جی اے عمران، اس طرح نعرے لگائے گئے۔ اور جب یہ ٹرین مختلف دیہاتوں سے گزر رہی تھی، آپ ان گاؤں والوں کا، ان لوگوں کا جذبہ دیکھیں جو عمران خان کے نعرے لگا رہے تھے، جو تحریک انصاف کے پرچم لے کر اس ٹرین کے پاس پہنچے تھے اور لوگوں کو بتا رہے تھے کہ اب سندھ بھی جاگ چکا ہے، اب سندھی بھی جاگ چکے ہیں، اور سندھی یہ پیغام دے رہے ہیں کہ سندھی بھی عمران خان کے ساتھ ہیں۔ انہوں نے
پورے سندھ میں تحریک انصاف کو کوئی سیٹ نہیں لینے دی۔ کراچی کی تمام سیٹیں ساری قوم جانتی ہے، کراچی جانتا ہے کہ تحریک انصاف جیتی تھی، لیکن فارم 47 والوں کو دے دی گئی۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ہار نہیں ماننے والا، وہ جو 4 سیٹوں کے لیے باہر نکلا تھا، کئی 100 دن دھرنا دیا تھا، کیا وہ تمام یہ مینڈیٹ بھول جائے گا؟ یہ نہیں بھولے گا۔ آپ کو باقی جو بھی صورتحال ہوگی اپڈیٹ کرتے رہیں گے، بتاتے رہیں گے۔ سپورٹ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔